मगरूर ही सही मुझे अच्छा बहुत लगा। वो अजनबी तो था मगर अपना बहुत लगा। लिपटा हुआ कोहर में जैसे खिजा का चांद, मैले लिबास में भी वो प्यारा बहुत लगा। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रजिया सुल्ताना की आवाज में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही है तो नॉवल स्टार्ट करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दें, लाइक का बटन प्रेस करें, नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं उसरी युसरा बाय हुस्ना हुसैन। नींद गहरी थी मगर सुकून भरी ना थी। कुछ देर बाद उसकी आंख खुल जाती थी, ऐसे जैसे किसी ने झंझोर कर जगा दिया हो या बुलंदी से गिरा दिया हो। कई बार उसने करवट बदली, तकिया कभी सर के नीचे रखा, कभी गिरा दिया, कभी कंफर्ट चेहरे तक लिया और कभी पूरे का पूरा हटा दिया। इस उलझन और बेचैनी में उसे मिसेस शेराजी का लम्स याद रहा। उसका हाथ अपने हाथ में लिए जाने क्या कुछ पढ़कर फूंकती रही। अब के जब आंख लगी तो आसपास का कोई होश नहीं रहा। मुकम्मल खामोशी और सन्नाटे की जद में वो कितनी देर तक सोया रहा कुछ पता ना चला। उसके सुकून में खलल एकदम से उठने वाले शोर ने डाला था। बंद दरवाजे के उस पार ठक ठक की आवाज उभरी थी। कोई चीज नीचे गिरी थी, कुछ टूटा भी था शायद। उसने कोहनी के बल ऊपर होकर कमरे में निगाह दौड़ाई। दरवाजा बंद था। बेडरूम में उसके सिवा और कोई नहीं था। टेबल क्लॉक पर वक्त देखा तो 10 बज रहे थे। आवाजें तेज थी पहले, अब अचानक मध्यम हो गई थी। उठकर बैठते हुए स्लीपर्स पहने, मोबाइल उठाकर स्क्रीन पर कुछ देखा, फिर उसे जेब में डालते हुए बाहर आ गया। राहदारी की दूसरी तरफ लाउंज के ऐन सामने जो चेहरा नजर आया वो जैद का था। साथ एक जैसी शक्ल वाले 2 चश्माटू बच्चे भी थे। लाउंज के सोफों के गिर्द चीखते हुए भाग रहे थे। उस पर नजर पड़ी तो रुक गए। वो उनके सर पर आ गया। पिकनिक पर आए हो? जिस तरह से उन्होंने औधम मचा रखा था तो उसे गुस्सा चढ़ गया। आए हैं? जैद सर उठाए फारिस की आंखों में आंखें डालकर खड़ा हो गया। गुस्से से गाल फूले हुए थे। उसके चश्माटू कजन भी उसके पीछे थे। तो हिम्मत और जुर्रत देखने लायक थी। कुछ पिस्टल भी थे जो जेबों में अरसे हुए थे और जिनसे छोटी छोटी गेंदें फायर होती थी। सबसे छोटे वाले के पास जादुई तलवार भी थी और तीर कमान भी प्लास्टिक के। Who is he? इतने बड़े घर में उन्हें नया चेहरा नजर आया तो पूछे बिना ना रह सके। नो वन, जैद ने उनसे कहा। एक तो वो उनके शोर से बेदार हुआ था, दूसरा जैद का जवाब उसे अंदर तक सुलगा गया। नो वन। आग के शोलों में लिपटा फारिस घुटनों पर हाथ रखे झुका ताकि आमने सामने बराबरी पर बात हो सके। बात क्या होनी थी? जैद के इस तरह सीना तान के घूरने पर जब्त करके हाथ उठाए और उसके गाल पकड़कर खींच डाले। वो एकदम से चीख उठा, आह जन्ना जानी, हेल्प! जन्नत जो अपने छोटे छोटे मेहमानों के खाने का इंतजाम संभाले हुए थी, ओपन किचन से ये मंजर देखते ही होश उड़े, फौरन आ गई। फारिस! जैद के गाल छुड़वाए, फारिस को पीछे हटाया। क्या कर रहे हो तुम? प्यार कर रहा हूँ, दांत पर दांत जमाए। आवाज नींद से मुतासर लग रही थी, भारी, मध्यम, गहरी। ऐसे करते हैं प्यार? गाल लाल कर दिए हैं बेचारे के। जैद को खुद से लगाते हुए फारिस को घूरा। जीन्स पर सफेद टी शर्ट पहने वो भूमे सुकेड़े खड़ा था। पेशानी पर बाल बेतरतीब हो रहे थे। आंखों में नींद का खुमार था। यकीनन वो बच्चों की आवाज और शोर से ही बेदार हुआ था, वरना उसने तो सोचा था वो दोपहर से पहले उसे नहीं जगाएगी कि इतनी मुश्किल से इस कदर सुकून से सोया हुआ था, जैसे काफी अरसे बाद नींद आई हो। पता नहीं बच्चे मिसेस शेराजी के बेडरूम तक कैसे पहुंच गए थे। उलझकर राहदारी में नजर दौड़ाई। क्योंकि कारपेट नहीं बिछा हुआ था तो उन्हें अपनी गाड़ियों के लिए एक लंबी सड़क मिल गई थी। उसने बच्चों को बाहर भेज दिया।
یہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ کچھ برہمی سے پوچھ رہا تھا۔ مسز فاروق اپنی نند کے ساتھ ہاسپٹل گئی ہوئی ہیں، ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، تو اس لیے بچوں کو یہاں چھوڑ دیا۔ کیا گھر میں کوئی آیا نہیں تھی جو ان کی دیکھ بھال کرتی؟ وہ آس پاس ہر طرف کھلونوں کا بکھیرا دیکھ کر بہت اریٹیٹ لگ رہا تھا۔ نہ اس شور کی عادت تھی اور نہ موڈ ایسا کہ کوئی بھی بدلاؤ قبول کر پاتا۔ اس کے ماتھے پر شکن اور اعصاب تناؤ کا شکار لگ رہے تھے۔ جنت نے گہری سانس لے کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ تم آرام کرو، میں خیال رکھوں گی، اب کوئی آواز نہ آئے۔ کوئی ضرورت نہیں، بگڑے تیوروں کے ساتھ کہہ کر باہر آ گیا۔ 10 بجے کا وقت تھا، مگر باہر دھوپ سے موسم میں غروب آفتاب کا گمان ہو رہا تھا۔ آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا، اب ہلکی ہلکی بوندا باندی بھی ہونے لگی تھی۔ اس نے موبائل نکال کر کچھ دیکھا، پھر سیڑھیوں پر بیٹھتے ہوئے پلر کے ساتھ سر ٹکا لیا۔ وسیع و عریض لون میں اب فٹ بال کھیلا جا رہا تھا اور گیندیں بھی فائر ہو رہی تھی۔ زویا اقصیٰ سے نیل پالش لگوا رہی تھی۔ کھلی فضا میں گہری سانس لیتے اس نے آنکھیں موند لی۔ چند لمحوں کے بعد کھولی تو زویا بالکل اس کے پاس کھڑی تھی، اپنی بڑی بڑی آنکھوں میں کچھ حیرت سمو کر اسے بغور دیکھتی ہوئی۔ ننھے ننھے سرخ ناخن، آنکھوں پر ہلکا سا گلابی میک اپ، لائنر بھی لگا تھا۔ ایک آنکھ پر کچھ موٹا، دوسری پر کچھ باریک لپسٹک بھی تھی جو اس کے باریک ہونٹوں پر پھیلی ہوئی تھی۔ گلابی ڈریس تھا تو میچنگ آئی شیڈ، ایک آنکھ زیادہ پنک، ایک آنکھ زیادہ جامنی۔ اقصیٰ کے کارنامے۔ اپنی بہن کو اس کے پاس کھڑا دیکھ کر زید فوراً الرٹ ہو کر بھاگا چلا آیا۔ زویا سویٹی، اسے بازو سے پکڑ کر پیچھے ہٹایا۔ ڈونٹ ٹاک ٹو ہم۔ ہاں؟ وہ تو جیسے اس کی بہن کو کھا ہی جاتا، تب کا رہ گیا۔ زویا کچھ دیر تک اپنے بھائی اور کزنز کے ساتھ فٹ بال کھیلتی رہی اور جب وہ چپس کھانے بیٹھے تو ایک بار پھر اس کے پاس آ گئی۔ جاؤ یہاں سے، اس نے ہاتھ ہلا کر زویا کو جانے کو کہا، مگر وہ بھی زید کی بہن تھی، کہیں نہیں گئی۔ فارس کو اس لمحے نہ موسم اچھا لگ رہا تھا، نہ بارش، نہ ماحول، نہ بچے اور نہ شور۔ کافی کا مگ ہاتھ میں لیے جنت باہر آئی۔ زویا کو اس کے پاس کھڑا دیکھا تو گہری سانس لے کر مگ اسے تھما دیا اور خود اس کے برابر میں بیٹھ گئی۔ کب سے کھڑی ہے وہ؟ ذرا سا پیار کر لیتے تو کیا ہو جاتا، اس نے خفگی سے کہا۔ فارس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پتہ نہیں اپنے بچے کے وقت کیا کرو گے، بڑبڑا کر زویا کی طرف اپنے بازو پھیلائے۔ یہاں آؤ میری بیبی۔ وہ خوشی خوشی اس کے سینے سے آ لگی، برابر میں بیٹھ کر اپنے ناخن دکھائے، میک اپ دکھایا۔ ابھی تو وہ مہندی بھی لگوائے گی، ننھی ننھی ہتھیلیاں پھیلا کر کہا۔ اس سے باتیں کرتے جنت نے گدگدایا تو کھلکھلاتے ہوئے بھاگ گئی۔ گہری سانس لے کر فارس کی طرف مڑی تو وہ اسی پوزیشن میں گھونٹ گھونٹ کافی پیتا کسی گہری سوچ میں گم سرسبز گھاس کو دیکھ رہا تھا۔ شرٹ کی ہوڈی اب سر پر تھی۔ آنٹی تمہارا پوچھ رہی ہیں۔ وہ چپ رہا۔ اسٹوڈیو میں ہے، مزید بتایا۔ خاموشی، جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ ایک بار پھر جنت کا دل خوف کے شکنجے میں آیا تھا، فکر میں دھڑکا تھا۔ بیٹھے بیٹھے بہت اچانک جانے اسے کیا ہو جاتا تھا۔ ایک پہر اگر وہ ٹھیک ہوتا تھا تو دوسرے پہر اس کا مزاج بالکل سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ جتنا وقت وہ اس کے ساتھ گزار چکی تھی، اس حساب سے اتنا تو جان گئی تھی کہ وہ پہلے ایسا نہیں تھا۔ اس کے مزاج مستقل، اس کے اعصاب متحمل رہتے تھے، لیکن اب تو جیسے ایک چھوٹی سی بات بھی اس کا اچھا خاصا پارا چڑھا دیتی تھی۔ یہاں کیا ہوا؟ داہنے ہاتھ کی انگلیوں پر نیل کا نشان تھا۔ اس نے چھو کر دیکھنا چاہا تو فارس نے ہاتھ جھٹک دیا اور پھر اٹھ کر اندر چلا گیا۔ جنت کچھ پریشانی سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ شام تک سب ٹھیک تھا، جہاں تک اس کا خیال تھا۔ لانگ ڈرائیو سے واپسی کے بعد وہ کافی حد تک نارمل تھا، لیکن اب وہ ایک بار پھر اسے عجیب برتاؤ کرتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ جنت کی پریشانی میں ایک دم سے اضافہ ہوا تھا۔ موسم کچھ ایسا تھا کہ بارش شروع ہوئی تو رات دیر تک ہوتی رہی۔ کچھ وقت وہ مسز شیرازی کے پاس بیٹھا رہا، پھر اپنے آفس میں بند ہو گیا۔ عدیل کے ساتھ فائنانس مینیجر بھی آئے ہوئے تھے۔ ملازمہ کے ہاتھ اس کے آفس میں کافی بھجوانے کے بعد وہ خود کمرے میں کھڑکیوں کے سامنے کھڑے ہو کر شیشے پر پھسلتی بارش کو دیکھنے لگی۔ آج صبح اس کی روبی سے بات ہوئی تھی اور کچھ دیر پہلے دوسری بار بھی ہوئی تھی۔
रूबी जानना चाहती थी कि वो रायान को कब लेने आ रही थी। घर में तारिक साहिब की दूसरी बेटी के शादी के इंतजामात हो रहे थे और रायान की तबीयत अभी भी ठीक नहीं थी। वो डॉक्टर को दिखाने भी नहीं ले जा सकती थी। रशीदा अपने मेके गई हुई थी और उस पर भी काम का बोझ बढ़ा हुआ था। वो सुन रही थी तो दिल वहशतों में घिर गया था। बेचैनी मजीद बढ़ गई थी। मसला बात से हल होने वाला नहीं था। वो फारिस से बात करके देख चुकी थी। वो 12 बात करके मजीद बदमस्तगी नहीं चाहती थी। खसूसन उसके रद्द-ए-अमल के बाद वो पहले से ज्यादा मुहतात हो गई थी। वो उसकी मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं करना चाहती थी, मगर अब जैसे सब ही ऑप्शन खत्म हो गए थे। किसी मामले की गहराई में उतरने का फिलहाल उसके पास वक्त ना था। उसे बस जल्द अज जल्द रायान के लिए कुछ करना था। उसकी चची होने के नाते वो उससे मिलने जा सकती थी। वो बीमार था तो उसे डॉक्टर को भी दिखा सकती थी। फारिस अगर उसे अपने पास नहीं रखना चाहता था, तब भी वो एक यतीम बच्चे के लिए और साफ मंजिल के मकीनों को खौफे खुदा और शर्म तो दिला ही सकती थी। खबरगिरी करने वाला होता तो शायद वो बच्चे के साथ अच्छा सलूक करते, मगर अब तो जैसे बेहिसी की इंतहा हो गई थी, फारिस की तरफ से भी और औसाफ मंजिल के मकीनों की तरफ से भी। एक मुलाकात से क्या होगा, उसने सोचा। अपने ज़मीर से पूछा, हक को देखा, सच को परखा, वक्त क्या अहम है। वो खुद से उलझते हुए बारिश की संगत में उस मसले का हल ढूंढती रही और दरमियाना हल कोई ना था। आर या पार, रायान से मुलाकात। सारी रात उसने इस शशो पंज में गुजार दी। सुबह जब फारिस ऑफिस के लिए जा चुका तो उसने खासी सोच विचार के बाद आयमा को कॉल करके घर बुलाया। वो कुछ मसरूफ थी, मगर शाम तक वक्त निकाल कर उससे मिलने आ गई थी। घर में रौनक सी लग गई। बातों बातों में वक्त गुजारने का वक्त ही ना पता ही ना चला। डाइनिंग हॉल में खाना खाते हुए दुनिया जहां की बातें थी जो आयमा गोश गुजार कर रही थी। ज्यादातर उसके शिकवे फारिस से थे, जो सुनी अनसुनी किए खाना खाता रहा। मिसेस शेराजी ने भरपूर साथ दिया। जन्नत भी मुस्कुराती रही। चाय पीने के बाद जन्नत मिसेस शेराजी के साथ उनके बेडरूम में आ गई। उन्हें मेडिसिन दी, बेड पर तकिए दुरुस्त किए और कंफर्टर अच्छे से डालते हुए मुलाजमा को कुछ जरूरी हदायत देकर उन्हें शब बखैर कहती ड्राइंग रूम में आ गई, जहां आयमा पहले से ही किताब हाथ में लिए उसके इंतजार में टहल रही थी। सॉरी, इस तरह तुम्हें डिस्टर्ब करने के लिए, उसने सोफे पर बैठते हुए कुछ नर्वस होकर कहा। आयमा ने गहरी सांस लेकर आंखें घुमाई। फॉर गॉड सेक जन्नत, कितनी बार सॉरी करोगी तुम। किताब शेल्फ पे रखती उसके पास आ बैठी। अब वो पूरी तरह से जन्नत की तरफ मुतवज्जा थी। खुश्क लबों को तर करते हुए जन्नत हिम्मत मुजतमा कर ली। हर तरह के खौफ और वहमों का सुला दिया। बात एक मासूम बच्चे की थी। उसके लिए अब जिंदगी और मौत का मामला हो गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, तो सोचो तुमसे बात करनी चाहिए या नहीं। वो सोफे की बैक साइड पर बाजू रखे आहिस्तगी से बोली, कहो, मैं सुन रही हूँ। पहले वादा करो ये बात सिर्फ हम दोनों के दरमियान रहेगी। वादा रहा। मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए। एक सरसरी सी निगाह ड्राइंग रूम के बंद दरवाजे पर डालते हुए उसने मध्यम आवाज में कहा। अक्कम में खिड़कियां बंद थी, पर्दे डोरियों में बंधे हुए थे। रात तारीख और चांद मुकम्मल रोशन था। किस सिलसिले में हेल्प चाहिए? आयमा ने गोद में कुशन रख लिया था। मैं तुम्हारे साथ कहीं जाना चाहती हूँ। कहाँ? किसी से मिलने जाना है, और मैं ये बात फारिस को नहीं बता सकती। मतलब फारिस से छुपकर किसी से मिलना है? आयमा की आंखें फैली। आवाज यकायक सरगोशी में ढल गई। What are you trying to do? I am just trying to help someone. आयमा उसे देख कर रह गई। जन्नत की आंखों में एक खौफ सा ठहरा था। चेहरे से परेशानी नजर आ रही थी। मैं कुछ समझ नहीं पा रही। जन्नत चंद लम्हों तक सर झुकाए चुप रही। मैं तुम्हें हर बात नहीं बता सकती, लेकिन कुछ कहते कहते रुक गई। समझो, ये जिंदगी और मौत का मामला है। मुझे एक बच्चे से मिलने जाना है। तो ये बात तुम फारिस भाई से क्यों छुपा रही हो? वो तुम्हें मना तो नहीं करेंगे? वो मना कर चुका है। उसकी निगाहें झुकी हुई थी। लहजा दर्द की आकाशी कर रहा था। फारिस नहीं चाहता मैं वहां जाऊं, लेकिन इस बच्चे के लिए मेरा वहां जाना जरूरी है। इसलिए तुम छुपकर वहां जाना चाहती हो। जन्नत ने आहिस्ता से सर हिला दिया। तो फिर तुम छुपकर वहां जाना चाहती हो?
जन्नत ने आहिस्ता से सर हिला दिया। अगर फारिस भाई को पता चल गया तो? उसने खदशे का इजहार कर दिया। जिस तरह से वो घबराई हुई थी तो इससे साफ जाहिर था फारिस के लिए ये बात मामूली नहीं होगी। इसलिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। मैं नहीं चाहती फारिस को कुछ भी पता चले, तब तक नहीं जब तक मैं उसे यहाँ ले नहीं आती। तुम्हें लगता है ये बात फारिस भाई से छुपी रह सकती है? फिर मुझे कहने दो। यू रियली डोंट नो हिम। मेरा इस वक्त उस बच्चे के पास जाना बहुत जरूरी है। बाकी तमाम मामलात समझो मेरे लिए सानवी हो गए हैं, उसने कह दिया भारी दिल के साथ और मुस्तरिब होकर कह दिया। फारिस भाई भी? वो चुप रही, सर झुका रहा। मैं नहीं जानती असल मामला क्या है, लेकिन मेरा यकीन करो जन्नत, मुझे ये ठीक नहीं लग रहा। अगर उन्होंने मना किया है तो तुम मेरी मदद करोगी या नहीं? उसने सर उठाकर दो टोक लहजे में जिस तरह से पूछा, आयमा उसे देख कर रह गई। आंखों में हल्की सी नमी थी, तासुरात संजीदा हो रहे थे। अगर तुम मदद नहीं करना चाहती तो इट्स ओके, मैं खुद मैनेज कर लूंगी, कहकर उठना चाहा तो आयमा ने उसका हाथ पकड़ लिया। बताओ क्या करना है? उसने गहरी सांस लेकर जिस तरह से पूछा, जन्नत की आंखें खुशी से नम हो गई। थैंक यू सो मच आयमा, थैंक यू सो मच। उसके दोनों हाथ अपनी गिरफ्त में ले लिए। शुक्रिया बाद में अदा करना, पहले ये बताओ करना क्या है? जन्नत ने गहरी सांस लेकर उसे देखा, फिर मध्यम आवाज में उसे अपने मंसूबे से आगाह करने लगी। खामोशी से जन्नत की बात सुनते आयमा के तासुरात कई बार बदले थे। कई बार उसने कुछ हैरत और फिर कुछ तशवीश से जन्नत को देखा था। चंद एक आइडियाज उसके भी थे। जानती थी फारिस उसे अब अकेले में कहीं आने जाने नहीं देता था, हत्ता कि उसके घर भी नहीं। फैमिली गैदरिंग और फंक्शन अटेंड करना तो दूर की बात थी। सो अब पहला मिशन ही यही था कि वो किसी तरह जन्नत को अपने घर बुलाए। ये काम फारिस की मर्जी और इजाजत के बगैर कतई नामुमकिन था, और उसे मुमकिन बनाने के लिए जन्नत कमाल ने पूरी कहानी तरतीब दे डाली थी। एक बार फिर सोच लो। आयमा को पता नहीं किस बात की फिक्र थी, बार बार कह रही थी बहुत सोचा है, मजीद सोचने में वक्त जाया किया तो कुछ बुरा हो सकता है, उसने कहा। आयमा खामोश हो गई। तमाम मामला तय करके वो चली गई। 2 दिन का इंतजार करके तीसरे दिन उसने सुबह सवेरे प्लान के मुताबिक फारिस को आयमा की कॉल के बारे में बताया और उसकी तबीयत खराबी के बारे में आगाही दी। घर में अकेली है तो ज्यादा परेशान हो रही है। भाई और भाभी को नहीं बताया कि वो परेशान ना हो जाए। हुआ क्या है उसे? फारिस ने पूछा था। फूड पॉइजनिंग। जन्नत का हलक खुश्क हुआ। वो झूठ बोल रही थी तो धड़कन मजीद तेज हो चुकी थी। रात हॉस्पिटल गुजार कर आई है, उसने मजीद कहा। बात मिसेस शेराजी के सामने हो रही थी तो वो इनकार ना कर सका। ठीक है चली जाओ, कब तक वापस आओगी? उसने इजाजत दी तो जन्नत ने बेख्तियार सुख भरी सांस ली। अगर ठीक हुई तो जल्द आ जाऊंगी, वरना हो सकता है उसके पास आज रात रुक जाऊं। क्या ख्याल है? वो चंद लम्हों तक उसे देखता रहा और उसके इस तरह देखने पर जन्नत के अंदर हलचल सी हुई। तुम जानते हो मुझे झूठ और धोखा पसंद नहीं। जब कह दिया है उसे फायर कर दो सो फायर कर दो, नो सेकंड चांस। फारिस के ऑफिस रूम से एक बार उसने ये लफ्ज सुने थे। वो नजरें चुरा गई। ठीक है जैसे मुनासिब लगे, कोट पहनते हुए इजाजत दे दी। मैं ड्रॉप कर दूं या? रुक कर पूछा। उसे आज जरूरी मीटिंग अटेंड करनी थी, शहर से बाहर भी जाना था। तुम्हें ऑफिस के लिए देर हो जाएगी, मुझे तो अभी तैयारी भी करनी है, संभल कर कहा। ओके ख्याल रखना अपना। वो अपना वॉलेट, चाबियां और मोबाइल उठाए बाहर चला गया। ठीक आधे घंटे बाद वो ड्राइवर के साथ जहीर हाउस पहुंच गई थी। ड्राइवर तो उसे छोड़कर चला गया मगर गार्ड वहीं खड़ा रह गया। जन्नत कुछ परेशानी से अंदर आ गई। आखिर तुमने ऐसा क्या किया कि फारिस भाई को तुम्हारे पीछे जिन्नात जैसे गार्ड लगाने पड़े? क्या मेरी गैर मौजूदगी में तुम अगवा हुई हो? आयमा ने मशकूक होकर पूछा। अल्लाह ना करे, ये क्या बक रही हो? जन्नत खफीफ सी होकर इधर उधर देखने लगी। आखिर इतनी सख्त सिक्योरिटी की वजह क्या है? आयमा बहुत हैरान हुई थी। दिल ही दिल में अदीना जुबैर को कोसते हुए जन्नत रुख बदल कर रह गई। ना वो एक छोटी सी बात पर इतनी टेंशन लेती और ना फारिस इस तरह रोक टोक और पाबंदी आयद करता। अब क्या हो गया? परेशान होकर पूछा।
مجھے اندازہ تھا ایسا ہو سکتا ہے، کہہ کر اپنا بیگ کندھے سے لگایا، پھر رسٹ واچ پر ٹائم دیکھا۔ ہم پچھلے دروازے سے باہر نکلیں گے، گاڑی تیار کھڑی ہے۔ جنت کی اٹکی ہوئی سانسیں یکدم بحال ہوئی۔ لو یو آئمہ، متشکرانہ نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ آئمہ گہری سانس لے کر رہ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ آئمہ کے ہمراہ عقبی دروازے سے باہر نکل گئی۔ گاڑی سامنے ہی کھڑی تھی۔ آئمہ نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی تو دل ہی دل میں دعا کرتے ہوئے وہ بھی گاڑی میں سوار ہو گئی، اس بات سے قطعی بے خبر کہ ریان کے لیے اٹھایا جانے والا یہ قدم اس کے راستے میں کتنی بڑی مشکل لانے والا تھا۔ راولپنڈی شہر کی حدود میں داخل ہونے کے بعد مطلوبہ ایڈریس تک پہنچتے انہیں کوئی آدھا گھنٹہ لگ گیا تھا۔ آئمہ قدرے فاصلے پر گاڑی روک دی تھی۔ راستہ تنگ تھا، گلی کے اندر مطلوبہ گھر تک اسے اب خود جانا تھا۔ روبی کو کال کرتے ہوئے وہ گاڑی سے اتر گئی۔ میں آؤں تمہارے ساتھ؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، یہیں رکو، میں بس ریان کو لے کر ابھی آ رہی ہوں، اس نے کہا تو آئمہ نے اسٹیئرنگ وہیل چھوڑ کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی آگے بڑھتی گئی۔ بالکل سامنے ہی جس صحن سے جامن کا درخت جھانک رہا تھا، وہی 2 منزلہ مکان ہی اوصاف منزل کا تھا، جس کی بیرونی دیواروں پر لائٹنگ کا اہتمام ہو رہا تھا۔ آس پاس لائٹس کا انتظام سنبھالتے لڑکے کھڑے تھے۔ روبی فون نہیں اٹھا رہی تھی تو اس نے اپنے طور سے لڑکوں سے اوصاف منزل کی بابت پوچھ کر کنفرم بھی کر لیا کہ وہ صحیح جگہ پہنچ گئی ہے۔ ادھ کھلے مین گیٹ کے سامنے رک کر گہری سانس لی، پھر خود کو سنبھالتی اندر داخل ہو گئی۔ گاڑی کی کھڑکی سے آئمہ نے اسے اندر جاتا دیکھا، پھر سیٹ کے ساتھ پشت ٹکا کر ایزی ہو گئی۔ دونوں ہاتھ ہنوز اسٹیئرنگ وہیل پر تھے۔ انگشت شہادت متحرک تھی۔ گلاسز بالوں پر اٹکا کر موبائل اٹھا لیا۔ جنت اسے 5 منٹ کا کہہ کر گئی تھی، مگر جب پورے 15 منٹ گزر جانے کے بعد بھی اس کی آمد کے کوئی آثار نظر نہ آئے تو اس نے جنت کو کال کی۔ بیل جا رہی تھی مگر دوسری جانب کوئی رسپانس نہیں آ رہا تھا۔ جامن کے درخت پر چڑھا ایک لڑکا بے ہنگم انداز میں پھیلی ہوئی ان شاخوں کو کاٹ رہا تھا جو دروازے پر نیچے تک جھکی ہوئی تھی۔ وہ کھڑکی سے باہر نگاہ دہراتی رہی، کلائی موڑ کر وقت دیکھا، ابھی تک کوئی آئی کیوں نہیں؟ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ کھول کر باہر آتی، اس نے جنت کو بیرونی گیٹ سے باہر نکلتے اور عجلت میں قدم اٹھاتے گاڑی کی جانب آتے دیکھا۔ بچہ اس کے ساتھ نہیں تھا۔ اسے کیا ہوا؟ جنت کے تاثر اسے دیکھ کر وہ ایک دم سے سیدھی ہوئی۔ اس کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھی، چہرہ زرد ہو رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے دروازہ بند کر دیا۔ تم ٹھیک ہو؟ آئمہ نے پریشان ہو کر پوچھا تھا۔ آنکھوں میں وحشت لیے اس نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ گاڑی سٹارٹ کرو، سانسیں بھاری۔ کیا ہوا؟ Is everything all right؟ وہ پریشان ہو کر پوچھ رہی تھی۔ اور تم بچے کو نہیں لائی؟ آئمہ پلیز چلو یہاں سے، ایک دم سے بھیگی آواز میں کہا تو اس نے اوصاف منزل کے بیرونی گیٹ پر ایک نظر ڈالتے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ کچھ ہی دیر میں وہ گاڑی مرکزی شاہراہ پر ڈال چکی تھی۔ جنت اپنا سر تھامے بیٹھی تھی۔ آنکھوں میں صدمہ نظر آ رہا تھا، وحشت نظر آ رہی تھی، اذیت بھرا صدمہ تھا، حیرت تھی اور بے یقینی کا تاثر تھا۔ اسے آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا، سماعت پر یقین نہیں آیا تھا۔ آپ مجھ سے میری جان کیوں نہیں مانگ لیتی ممی؟ متحرک گاڑی میں وہ بالکل ساکت، بالکل خاموش اور ویران سی بیٹھی تھی۔ آپ نے کہا واپس آ جاؤ، میں آ گیا۔ آپ نے کہا شادی کر لو، میں نے کر لی، مگر یہ نہیں، خدا کے لیے یہ نہیں۔ اس کا دل بھاری ہوا، سینے پر بوجھ بڑھ گیا، سانس لینے میں دشواری ہونے لگی۔ بہت حساس تھا وہ، جب بے رحم ہوا تو سب کے لیے ہوا، بے حس ہوا تو پوری طرح سے ہوا۔ اسے الزام مت دو جنت، میں بھی نہیں دیتی۔ بے اختیار ہونٹوں پر ہاتھ رکھا، اپنا رخ شیشے کی طرف کر لیا۔ تم ٹھیک ہو جنت؟ آئمہ نے پوچھا تھا۔ اس کی طبیعت بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ اس کے لب ہلے، اس کا دل لرزا۔ جنت کچھ تو کہو یار، کیا ہوا ہے؟ آئمہ کی آواز کہیں دور رہ گئی تھی۔ آس پاس کے تمام منظر دھندلا گئے، لبوں پر کپاہٹ تھی، آنکھوں میں تحیر تھا۔ اس نے اپنی کلائی پر گرفت جما لی۔ فارس کو اچھا نہیں لگے گا اس کی بیوی حماد کے بیٹے سے ملے۔
تمہیں اپنے شوہر کے احساسات کا خیال ہونا چاہیے۔ اس نے اذیت سے آنکھیں میچ لی۔ آئندہ نام نہیں لوگی تم اس کا میرے سامنے، اور نہ ہی ملنے کی کوشش کرو گی۔ دل شدت سے دھڑکا تھا، وجود خوف کے آہنی شکنجے میں جکڑا تھا۔ آئمہ نے آدھے گھنٹے تک مسلسل ڈرائیو کرنے کے بعد پیٹرول پمپ پر گاڑی روک دی تھی۔ گردن موڑ کر اسے دیکھا تو وہ سیٹ کے ساتھ پشت ٹکائے آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ چہرے پر درد بھرے تاثرات ٹھہرے تھے۔ بائیں ہاتھ میں داہنا ہاتھ تھا اور گرفت بے انتہا مضبوط۔ کیا ہو گیا ہے؟ آئمہ کے لہجے میں تشویش نمایاں تھی۔ اس نے جواب نہیں دیا۔ وہ جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں رہی تھی۔ میم، فارس صاحب آئے تھے۔ وہ گھر پہنچے تو ملازمہ نے آئمہ کو اطلاع پہنچائی۔ فارس آیا تھا؟ جنت کا دل کسی گہرے پاتال میں جا گرا۔ آنکھوں میں وحشت بھر گئی، وجود کانپ اٹھا۔ آئمہ نے صدمے سے جنت کو دیکھا۔ تم تو کہہ رہی تھی انہیں شہر سے باہر جانا ہے، یہ کیا ہو گیا؟ جنت کا دل سوکھے پتے کی طرح لرزنے لگے۔ یہ کیا ہو گیا؟ جنت کا دل سوکھے پتے کی طرح لرزنے لگا۔ اسے پتا چل گیا ہوگا آئمہ، اسے پتا چل گیا ہوگا۔ میں وہاں گئی تھی۔ جنت کی رنگت سفید پڑ گئی، آنکھوں میں ہراس پھیل گیا۔ صرف نام لینے اور ذکر کرنے پر وہ اس کا ری ایکشن دیکھ چکی تھی۔ اب جب پتا چلے گا تو وہ وہاں سے ہو کر آئی ہے تو وہ کیا کرے گا؟ ریلیکس۔ آئمہ نے فوراً سے بازو سے پکڑ کر اسے صوفے پر بٹھایا، اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ میں فارس بھائی سے کہہ دوں گی میں نے جھوٹ بولا تھا، میں خود تمہیں اپنے ساتھ لے کر گئی تھی، یہ میرا آئیڈیا تھا۔ ہم باہر گھوم پھر کر واپس آ گئے، ہم راولپنڈی گئے تھے، یہ بات ہم انہیں کبھی نہیں بتائیں گے۔ وہ کہہ رہی تھی، سمجھا رہی تھی، تسلی اور دلاسے دے رہی تھی، مگر اس کی تشفی نہیں ہو رہی تھی۔ آنکھیں ہنوز پھیلی ہوئی، رنگ ہنوز اڑا ہوا تھا۔ مٹھیاں بھینچ کر اس نے خود پر قابو پانے کی کوشش کی تھی، مگر ٹینشن کسی صورت کم نہیں ہوئی تھی۔ اگر اتنا ہی کوئی رسکی کام تھا تو پھر تم گئی ہی کیوں؟ مجھے لگا اس کے لب ہلے، بات ادھوری رہ گئی۔ میں کچھ اور سمجھ رہی تھی، مجھے نہیں پتا تھا وہ بچہ۔ وہ رک گئی، سانسیں پھر سے پھول گئی۔ اس کی حالت کے پیش نظر آئمہ ایک دم سے متفکر ہوئی۔ کوئی بات مت کرو، ریلیکس رہو، تمہیں کچھ ہوگا تو فارس بھائی مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ جنت کے آنسو آنکھوں میں ٹھہر گئے۔ خوف سے آئمہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ یہ معاملہ میرا نہیں تھا، میں اس میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، اس لیے آنٹی نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ انہوں نے مجھے دور رہنے کا کہا آئمہ، انہوں نے مجھے منع کیا تھا۔ لرزتے کانپتے سسک پڑی۔ خود کو کمپوز کرو، اس طرح تو فارس بھائی کو پکا شک ہو جائے گا کہ ہم وہاں گئے تھے۔ آئمہ نے سمجھایا، اب انہیں کال کرو اور بالکل نارمل ہو کر بات کرو۔ اس نے گہری سانس لے کر اعصاب پر قابو پانے کی کوشش کی، پھر کپ کپاتی انگلیوں سے فارس کو کال کی۔ بیل جاتی رہی مگر دوسری جانب سے کال ریسیو نہ ہوئی۔ اس کا حلق خشک پڑ گیا۔ سنبھل کر دوسری پھر تیسری کوشش کی، وہ فون نہیں اٹھا رہا۔ بزی ہوں گے، وہ بزی تھا یا نہیں، مگر اس نے کال ریسیو نہیں کی، نہ ہی اس کے کسی میسج کا رپلائی دیا۔ وہ اب گھر جانا چاہتی تھی۔ ڈرائیور کو کال کی مگر کوئی جواب نہ آیا۔ گارڈ بھی گھر کی بیرونی گیٹ پر موجود نہ تھا۔ اس کا پورا وجود اندیشوں میں گھر گیا، وسوسوں میں دب گیا۔ آئمہ، مجھے تم گھر ڈراپ کر دو پلیز۔ مزید وہاں بیٹھنا اس کے لیے دشوار ہو گیا۔ آئمہ نے اس کا ٹھنڈا پڑتا ہاتھ اپنی گرفت میں لیتے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ گھر پہنچی تو اس وقت شام کے 6 بج رہے تھے۔ آئمہ اس کے ساتھ اندر آنا چاہتی تھی مگر جنت نے اسے منع کر دیا۔ میں سب سنبھال لوں گی، لہجہ مضبوط کر کے کہا اور قدم بڑھا دیے۔ پورچ میں فارس کی گاڑی کھڑی تھی۔ اسے ایک بار پھر اپنی سانسیں اٹکتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ آواز ایک بار پھر گونجی۔ خوف نے پھر سے سر اٹھایا، خدشات نے پھر سے گھیر لیا۔ مین گیٹ کے سامنے وہ کچھ دیر تک کھڑی رہی، پھر ہمت مجتمع کرتی اندر داخل ہوئی۔ روشنیوں کا گھر مکمل خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ مسز شیرازی کہاں ہے؟ اپنے اندر کے اضطراب پر قابو پاتے ہوئے ملازمہ سے پوچھا۔ ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اس لیے آرام کر رہی ہیں، ملازمہ نے فوری جواب دیا۔ اور فارس؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تھا۔ اس سے قبل کہ ملازمہ کوئی جواب دیتی، اس کے عقب میں آفس روم کا دروازہ کھل گیا تھا۔ جنت کی دھڑکنیں تھم گئی، سانس رک گیا۔
دیکھے بغیر ہی وہ جان گئی تھی اس کے پیچھے اس وقت کون موجود تھا۔ وہ نہ پلٹ سکی نہ اپنی جگہ سے 1 انچ ہل سکی۔ ملازمہ ادب سے سر خم کرتی وہاں سے چلی گئی۔ چند لمحوں کے بعد اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے آہستہ سے رخ بدلا۔ تاثرات سے آری سپاٹ چہرہ اور خون سے سرخ پڑتی آنکھیں لیے فارس وجدان اس کے سامنے کھڑا تھا۔ جنت کمال کو ایک دم سے اپنی ٹانگیں بے جان ہوتی محسوس ہوئی، تاہم وہ متحمل رہی، مٹھیاں بھینچ کر اپنے ہاتھوں کی کپکپاہٹ پر قابو پانے کی سعی کی۔ تاثرات سے واضح تھا وہ جان چکا ہے۔ اس نے ڈرائیور نہیں بھیجا، اس نے گارڈ کو بلوا لیا، کالز ریسیو نہیں کی، میسج کا جواب نہیں دیا۔ ہاں، وہ جان چکا ہے، وہ سب جان چکا ہے۔ وہ لا علم تھی، اس سے یہ غلطی، یہ بھول لا علمی میں ہوئی تھی۔ اس نے سوچا، اس نے سوچ کر خود کو خود ہی سنبھالا، پھر کھنکار کر گلا صاف کیا، پھر کچھ کہنے کے لیے ہمت مجتمع کی، پلکیں جھپکا کر نمی کو روکا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، فارس نے ایک ہی جست میں اسے بازو سے جکڑ کر دیوار کے ساتھ لگا دیا تھا۔ جنت ایک دم سے بوکھلا گئی، آنکھوں میں ہراس پھیل گیا، رگوں پہ میں سرد لہر دوڑ گئی۔ What do you take me for؟ اس کی آنکھوں کو اپنی آنکھوں کے فوکس میں لیتے گرایا۔ I am sorry, I am really sorry۔ مجھے نہیں پتا تھا۔ تمہیں نہیں پتا تھا؟ اس کی آواز غم و غصے سے پھٹ گئی تھی۔ جنت کا دل خوف اور وحشت سے بھر گیا، ٹانگیں سن ہونے لگی۔ منع کیا تھا نا میں نے تمہیں؟ بازوؤں پر آہنی گرفت مزید سخت ہوئی۔ میں ریان کے لیے گئی تھی، روتے ہوئے کہا۔ میں صرف اس کے لیے، آنٹی کے لیے۔ میں نہیں جانتی تھی۔ میں نے تمہیں ان سب سے دور رہنے کو کہا تھا، میں نے تمہیں منع کیا تھا۔ وہ چیخا۔ فارس، I'm really sorry۔ راہداری کے دوسرے سرے پر مسز شیرازی ویل چیئر پر براجمان دروازہ کھول کر باہر آئی تھی۔ ملازمہ ان کے پیچھے ان کے ساتھ تھی، پھٹی پھٹی نگاہوں سے انہیں دیکھ کر رہ گئی۔ ان کی موجودگی سے قطعی بے خبر فارس ایک جھٹکے سے جنت کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ گیا تھا۔ وہ روتے ہوئے اب کچھ کہہ رہی تھی، وضاحت دے رہی تھی اور معافی چاہ رہی تھی۔ پھر اس نے فارس کے پاس آنے کی کوشش کی تھی۔ Stay away from me, stay away from me۔ اسے خود سے دور کرتے ہوئے مشتعل ہو کر دھاڑا۔ دکھ، صدمہ، خوف اور پریشانی لیے مسز شیرازی اسے دیکھ کر رہ گئی۔ جنت رو رہی تھی، فارس چیخ رہا تھا۔ معاملہ ریان کا تھا، ان کی ننھی جان کا تھا۔ میں نے کہا تھا، مضبوط، مستحکم مگر بے طرح سے ٹوٹا ہوا سادہ سا لہجہ۔ میں نے کہا، اگر تم چاہتی ہو ہمارے درمیان سب ٹھیک رہے تو تم اس میں نہیں پڑو گی، مگر تم اس پر جنون کسی کیفیت طاری تھی۔ اپنے حواسوں میں وہ بالکل نہیں لگ رہا تھا۔ تمہیں میری فیلنگز کا خیال نہیں ہے۔ میں کس بات سے روک رہا ہوں اور اس سے تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ چیخ اٹھا، آواز دور تک گونجی تھی۔ مسز شیرازی کے لب ہلے مگر آواز نہ نکلی۔ ہاتھ اٹھانا چاہا مگر ہمت نہ رہی۔ وہ اب سانس لینے کی کوشش کر رہی تھی اور انہیں سانس نہیں آ رہا تھا۔ درد بازو میں اٹھا تھا، پھر سینے تک پہنچ گیا تھا۔ دل میں ایک بڑکی لہر سی دوڑی۔ بیگم صاحبہ! ملازمہ ایک دم سے چیخی تھی۔ جنت کمال متوحش ہو کر پلٹی مگر تب تک دیر ہو چکی تھی۔ ان کی آنکھوں کے سامنے دھند چھا گئی، گردن ڈھلک گئی، وجود بے جان ہونے لگا۔ ممی، ممی، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ممی پلیز آنکھیں کھولیے، ممی۔ آخری آواز جو انہوں نے سنی وہ فارس وجدان کی تھی۔ اس کے بعد انہیں کوئی ہوش نہیں رہا تھا۔